लोग गाने बजाने वालों की इज्जत करेंगे जी। वो जिनको कल तक लोग बेहया कहते थे, अब उनको सितारे कहना शुरू कर दिया। माज अल्लाह, क्या बन गए हैं सितारे। और वो अखबार में खबर देते कहते हैं फजल है अल्लाह का। माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह। उनकी इज्जत होने लगी है, उनको तो क़यादतें मिलने लगी हैं। फिर फरमाया लोग जुल्म करके फख्र करेंगे, जुल्म करके फख्र से बताएंगे मैंने इतने जुल्म किए, इतने पाप किए। ये मैं बड़ी सादगी से धीमे धीमे लहजे में आपको बातें सुना रहा हूं। मेरे नबी पाक ने फरमाया इंसाफ बिका करेगा। इंसाफ फरमाया मुआफिजों की कसरत होगी लेकिन हिफाजत करने वाला कोई भी नहीं होगा। मुआफिजों की सूना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहना। चोरों की आप यकीन करें जितना उनसे डर लगता है उतना इनसे भी डर लगता है। जितना उनसे उतना ही ऐसी ऐसी जगहों पे नाके लग गए हैं जहां तोकी कोई नहीं बनता। अल्लाह तबारक व तआला जाने क्या माजरा होने वाला है, क्या सूरत होने वाली है। तगड़ा बंदा तो काबू आता कोई नहीं, और शरीफ आदमी बेचारा सड़क पे खड़ा होकर इम्तिहान ही देता रहता है। वो इम्तिहान ही देता रहता है, घंटों उस बेचारे की तलाशी होती है 36 जगहों पे। आप ये दिखाएं, आप वो दिखाएं, आप ऐसा करें, आप वैसा करें, फलां करें, ये करें, वो करें, हद कर देते। फिर फरमाया कि दरिंदों की खाले लोग इस्तेमाल करेंगे, और फरमाया जो बाद में आने वाले होंगे वो पिछलों पर लानते भेजेंगे। बाद वाले पिछलों पर अब्बा जी कख नहीं कीता, दादाजी ये काम हो जाएगा। फरमाया फिर मेरे हबीबे करीम ने 69वें नंबर पर फरमाया फिर सुर्ख आंधियां आएंगी, फिर जलजले आएंगे। फिर 72वें नंबर पर फरमाया, 71वें नंबर पर फरमाया लोगों की सूरतें बदल जाएंगी। फिर मेरे हबीबे करीम ने फरमाया डरना उस वक्त से अगर तुमने उन फितनों में अपने ईमान को न बचाया तो तुम्हारे ऊपर आसमान से पत्थर बरसेंगे, आसमान से पत्थर बरसेंगे, तुम पर सुर्ख आंधियां चलेंगी, लोगों की शक्लें खूबसूरत होने के बाद बदल जाएंगी, अजाब आएंगे। मेरे दोस्तों फितनों के दौर में करना क्या है। एक हदीस मेरे नबी पाक ने फरमाया अगर तू समझे ना तेरा ईमान बिल्कुल नहीं बच रहा तो चंद बकरियां लेके जंगल में चला जाना, बकरियां चरा लेना, दूध पी लेना, वक्त गुजार लेना, लेकिन दुनिया से भज जाना। फिर मेरे हबीबे करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर फितनों का दौर आ जाए तो जो चल रहा हो वो खड़ा हो जाए और जो खड़ा हो वो बैठ जाए। क्या मतलब? फरमाया जो फितना परवर लोग हो उनके करीब कभी ना जाए, उनके पास मैं इधर भी जरा 10 मिनट दे लूं, मैं जरा उस मौलवी साहब की बात भी सुन लूं, मैं जरा इधर भी। हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तरात पढ़े तो नबी पाक नाराज हो जाए, हजरत उमर तरात पढ़े तो हुजूर नाराज हो जाए और फरमाया कि ये तो क्या कर रहा है। अगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हयाते ज़ाहिरा में होते तो मेरी पैरवी करते। और यहाँ आदमी हर जगह से हर आदमी को अपने मोबाइल में रखे हुए है, फितना तेरे दिमाग में उग जाएगा। यहाँ तो पहले अपने अकायद और नजरियात पूरे पढ़ ले, फिर जिसको तेरा दिल करे पढ़ना, वरना इसके अलावा इजाजत नहीं किसी और की मजलिस में जाके अपने ज़हन के अंदर निफाक का बीज बोने की। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हल बताया। और फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपनी बड़ी जमात से जोड़ के रहना। फितनों के दौर में किस जमात से जोड़ के रहना जी? और फरमाया उन जमात से जुड़ना जिनमें बड़े लोग हो, जिनमें बोले तो सही यार थक गए आप लोग जी। कितनी प्यारी आवाज चल रही है। किस जमात में रहना है? जिसमें जमात भी बड़ी हो, लोग भी। किसी के पास अगर दाता गंज बख्श अली अजमेरी है तो हमें दिखाए, अगर किसी के पास ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी है तो हमें दिखाए, अगर किसी के पास हजरत शेखुल इस्लाम जैसी शख्सियत है तो हमें दिखाए, अगर किसी के पास अमीर मिल्लत पीर जमात अली शाह मुहद्दिस अली पूरी जैसी शख्सियत है तो हमें दिखाए, अगर किसी के पास मियां शेर मोहम्मद जैसा कोई है तो हमें दिखाए, और अगर किसी के पास बरेली के इमाम जैसा कोई है तो हमें दिखाए। वो रजा के नेज़े की मार है कि अदुव के सीने में गार है, किसे चारा जोई का वार है कि ये गार वार से पार है। किसी के पास ऐसे नफूसे कुदसी है तो दिखाए, ये वो रंग है, ये वो कैफ है, ये वो मस्ती है। आला हजरत फाजिल बरेलवी के शहजादे हुज्जतुल इस्लाम बाहर निकलते हैं, चेहरा खोल के हिंदू देखते जाते हैं और कलमा पढ़ते जाते हैं। लोगों ने कहना शुरू कर दिया हुज्जतुल इस्लाम, ये तो इस्लाम के हक होने की दलील बन गया है। हुज्जतुल इस्लाम मेरे दोस्तों ऐसी शख्सियत
جن کے پاس ہندو کافر سکھ جوگی آ کے بیٹھے، اللہ کلمے کی توفیق عطا فرما دے۔ اتنے نفوس قدسیہ اگر کسی کے پاس ہیں تو وہ دکھائے، تو اگر کسی اور کے پاس نہیں تو جن کے پاس ہیں انہیں بھی پھر ان سے جڑا رہنا چاہیے، اسے بھی نئے نئے ذائقے چکھنے کی ضرورت ہے۔ داتا صاحب جایا کریں، جائیں گے کنج مال لین جاؤ گے، لاہور تاں جاؤ گے جی، کوئی کام پہ گا نہ، ایسے نہیں، ایز اے اسپیشل ٹائم نکال کے۔ اور مجھ سے پوچھو تو اس لیے جانا ہے کہ جناب آپ کی مہربانی، آپ آئے تو یہاں مذہب آیا، آپ آئے تو یہاں اسلام آیا، ٹائم نکال کے جائیں، جائیں گے انشاءاللہ تعالی، جایا کریں۔ جائے داتا صاحب امام الاولیاء ہیں، غوث اعظم اور خواجہ معین الدین جیسے لوگ سلامی دیتے ہیں، ساڈے ذرا نیڑے نے نا، تے مکے والے جڑے نیڑے رہندے نے وہ تھوڑی کردے نے، وہ اندر نے سویرے ٹر دی جانا ہے، تو داتا صاحب قریب ہیں تو ہم اتنا جاتے نہیں۔ تو میرے دوستوں ان فتنوں کی، اور آخری بات سن لیں، فتنوں کے زمانے میں کرنا کیا ہے؟ سب نے اپنی اپنی باتیں کی، اپنی اپنی باتیں۔ ایک بزرگ بڑی خوب بات کی، کہنے لگے وہ کام کرنا جو اصحاب کہف نے کیا تھا۔ کیا کرنا؟ وہ اپنے لوگوں کو لے کے تو ایک کونے میں بیٹھ گئے تھے، فرمانے لگے اس کونے میں تو ان کے ساتھ تو بیٹھا ہوا کتا بھی بچ گیا تھا، تم بھی کسی ولی کے پاس جا کے بیٹھ جانا، تم بھی کسی اللہ والے کے پاس جا کے، یہ قرآن میں رنگ بیان کیا، کسی اللہ والے کے پاس بیٹھ جانا، اس کے پاس بیٹھو گے تمہارے عقیدے مضبوط ہوں گے، وہ تمہارے نظریات کی حفاظت کرے گا، اس کی مجلس تمہارے ذہن پر پہرا بٹھا دے گی، اندر تمہارے کسی بد مذہب کو، بد عقیدہ کو، گندگی کو آنے نہیں دے گا۔ کسی کے ساتھ جڑ جا، کسی کا ہو جا، کسی کے پاس بیٹھا کر، کسی کے۔ اقبال نے کیا خوب بات کی، کہنے لگا دور ہی نکتہ چی ہے، کہیں چھپ کے بیٹھ جا، جس دل میں تو مکی ہے وہیں چھپ کے بیٹھ جا۔ یہ دور نکتہ چی ہے، کہیں چھپ کے بیٹھ جا، جس دل میں تو مکی ہے وہیں چھپ کے بیٹھ جا۔ میرے دوستو اہل اللہ سے رابطہ رکھیں، ان کے پاس بیٹھے، وہ اس دور کے فتنوں سے بچائیں گے، وہ بات رکھیں گے، وہ تمہارے عقیدوں کی، تمہارے ایمان کی۔ اب تو وہ بزرگ ہی نہیں رہے، وہ والدین نہیں رہے جو بچے کو جھڑک سکے، خبردار دوسری طرف نہ جانا۔ اب تو ہر کوئی آزاد ہے، اپنی مرضی کرتا پھرتا ہے۔ میرے دوستو جڑ جائیں، اللہ والوں کے ساتھ جڑ جائیں، ان کی سنگت اختیار کریں۔ قرآن مجید نے جو حکم دیا ان کے ساتھ رہنے کا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ والوں کے ساتھ رہتا ہے بدبخت نہیں رہتا، نیک بخت ہو جاتا ہے۔ کسی کے پاس بیٹھے، مرشد کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بیعت کا معنی حضرت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بک جانا، بک جانا۔ پھر جیسے وہ کہے تو پہلے تسلی کر، عقیدہ، نظریہ، سنت، شریعت تسلی کر، پھر تو جب اس کے ہاتھ بک گیا تو پھر اس کی مرضی کے مطابق وقت گزار، وہ تیرے نظریات کی حفاظت کر لے گا، وہ تیرے اوپر پیرے بٹھا دے گا، وہ تجھے فتنوں سے محفوظ کر لے گا، وہ تجھے ان آزمائشوں سے بچا لے گا۔ اور کتنے بڑے لوگ، امام فخر الدین رازی، امام صرف ہم نہیں پڑھتے، ساری پڑھتے ہیں امام صاحب کو، امام فخر الدین، تفسیر کبیر امام رازی رحمت اللہ لکھی، لیکن تفسیر کبیر لکھ کے بھی، وقت کے مفسر اعظم ہو کے بھی، انہوں نے بھی ضرورت محسوس کی تو حضرت نجم الدین کبریٰ کے مرید ہو گئے جا کے، حضرت نجم الدین کبریٰ کی بیعت کی، اور وقت وصال آیا، انتقال کا وقت آیا تو شیطان آ کے کھڑا ہو گیا۔ اور شیطان کا طریقہ ہے مرتے وقت بندے کو بے ایمان کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ساری رات تمہاری ناک پہ بیٹھا رہتا ہے کہ سانس اکھڑنے لگے گی تو بے ایمان کروں گا۔ حضرت امام راضی فرماتے ہیں آ گیا اور آ کے کہنے لگا بتا خدا ہے؟ کہتے میں نے کہا ہے، میں نے دلیل دی تو اس نے توڑ دی۔ پڑھا لکھا تو وہ بھی بڑا ہے نا، شیطان بھی پڑھا لکھا ہے، پڑھا لکھا کہ نہیں، فرشتوں کا بھی، تو پھر پڑھ کے بچ گیا کہ پھنس گیا، الجھ گیا نا، پریشان ہو گیا نا۔ تو اس کا مطلب ہے علم پڑھے دا مان نہ کریے مت آکھی میں پڑھیا، او جبار کہار کہوندا مت روڑ دیویں دودھ کڑیا۔ بھاچ اس بات سے تو مت سمجھیں کہ وہ بڑا اسکالر ہے، بڑا پینٹ کوٹ پہن کے تقریر کرتا ہے، لیکن شیر خدا علی المرتضیٰ کے صاحبزادوں کے خلاف وہ گفتگو کرتا ہے، اور جنتی جوانوں کے سردار کو جو بکواس کرے جنت میں جائے گا کیسے؟ بتائیں کیسے جائے گا؟ اس کی جدت دیکھی جائے یا رسول اللہ کی حدیث دیکھی جائے؟ تو بڑی جلدی نا، اب تو سب سے بڑا مولوی بھی وہ ہے جو ٹی وی پہ آتا ہے، چاہے 2 لاکھ روپے کے گھنٹے کا اپنے پلے سے دے کے ٹی وی پہ بیٹھا ہو۔ ہاں میں آپ کو بتاؤں گا، دلیل دوں گا کہ لوگ جیب سے پیسے دے کے جاتے ہیں، پروگرام نشر کراتے ہیں،
تو یہ عجیب حال ہے، لوگ اسی کی بات مان لیتے ہیں، اسی کے طریقوں میں چلنا شروع کر دیتے ہیں، تو بھانت بھانت کی بولیاں ہیں، بھانت بھانت کی اپنی اپنی مرضی کے رنگ ہے، اپنی اپنی مرضی کے لبادے، قرآن و سنت اپنے بزرگوں کے طریقوں کے مطابق وقت گزارے۔ امام راضی رحمت اللہ تعالی علیہ نے 300 دلیلیں دی خدا کے ہونے کی۔ کتنی؟ شیطان نے 300 کی 300 توڑ دی۔ فرماتے جب دلیلیں ختم ہو گئیں تو پھر مجھے دل کے فیض کی ضرورت درپیش ہوئی۔ پھر میں نے اپنے شیخ کی طرف توجہ کی، میں نے کہا سونیا ہاتھ تو تیرے ہاتھ میں دیا ہے نا، ہاتھ تو تیرے ہاتھ میں دیا ہے، تو محافظ ہے میرے دین و ایمان کا، مہربانی فرما۔ حضرت نجم الدین کبریٰ اسی وقت سامنے جلوہ گر ہوئے اور فرمانے لگے راضی اس بے ایمان سے کہہ دے میرے نبی نے جس رب کو رب کہا ہے میں بغیر کسی دلیل کے ہی اسے خدا مانتا ہوں، میں بغیر کسی دلیل کے ہی اسے خدا مانتا ہوں، بغیر دلیل کے۔ تو امام راضی فرماتے تھے علم نے تو بظاہر ڈبو دیا تھا، یہ تو پیچھے پشت تھی، نسبت کا فیض تھا، جس نے مرتے مرتے بھی راضی کو بچا ہی لیا ہے، جس نے ڈوبتے ڈوبتے بھی راضی کو۔ میں نے دلیل وہ والی دی ہے جو سب کے ہاں قابل قبول ہے، میں نے صرف میں نے کسی اپنے بزرگ کی بات نہیں کی، جو دلیل سب کے ہاں قابل قبول ہے وہ دلیل پیش کی۔ میرے دوستو یہ بڑا ضروری امر ہے، بڑا ضروری کام ہے، یہ دور نکتہ چی ہے، کہیں چھپ کے بیٹھ جا، جس دل میں تو مکی ہے وہی چھپ کے بیٹھ